ہوتی نہ ہے۔ یہ کروا رہے ہیں آفس میں دوائیاں چھٹکا رہے کہ مچھر لائٹ جلائے کریں یہیں پر لائٹ یہ لگے ہوئے ہمارے صحیح مارا نا آگ ہے اس کمرے میں آ رہا ہے نہیں اس میں نہیں مارا ہے اس روم میں بھی مار رہا ہے میڈم کے روم میں لگ رہا ہے تو یہ واش روم میں اس لیے مار دینا اس واش روم میں اس میں چپکی نہیں ہاں چپکی نہیں آتی ہے نا اس پہ کھڑکیوں پہ اور وہ سب مار دیا اندر لگے ہوں یہ رہے واش روم میں بھی کر رہے ہیں یہ اوپر سے تو ہو کے آ گیا اب نیچے ہم کر رہے گارڈن پہ بھی نیچے سے دیکھ لیں پانی لگے ہوئے تین آئے ہیں ایک بھائی بورا جو پہلے بھی آ چکا ہے یہ کروا رہے ہیں آفس میں دوائیاں چھٹکا رہے کہ مچھر اور لال بیگ اور اس میں وہ آ رہی تھی چپکلیاں تو فیبرکل کروا رہے ہیں سارے آفس میں آپ کو وزٹ کرواتے ہیں سارے ایک سلینڈر
ساری جگہ پہ کروائیے، دیکھ لیں، گلی نظر آ رہی ہے، یہ دیکھ لیں، یہ لگا ہوا ہے، گارڈ کے روم میں جا رہا ہے، دور ہو جاؤ، دور ہو جاؤ، چرپائی پہ سب پہ مار دے، چرپائی پہ اس کو سب پہ مار دے، ابھی اوپر اور نیچے کر دیا ہے، اب یہ پیچھے پیچھے چلے گئے، پیچھے نیچے بھی کیا ہے، گارڈن کے روم میں بھی کیا ہے، اور ابھی کچن میں بھی کیا ہے، ابھی اس کے ساتھ پیچھے دیکھتے ہیں کہ پیچھے کر رہے ہیں۔